اپر دیر میں جنگلات کی رائلٹی کے 2,11,00,000 روپے سے زائد رقم غیر متعلقہ افراد میں تقسیم کرنے کا معاملہ کچھ عرصہ قبل دنیا نیوز نے اٹھایا تھا، جس پر وزیر اعلیٰ پرویز خٹک نے نوٹس لیتے ہوئے محکمہ اینٹی کرپشن کو تحقیقات کا حکم دیا۔ تحقیقات میں کچھ انتظامی سرکاری افسران بھی رقم کی غیر منصفانہ تقسیم کے مرتکب پائے گئے۔ تحقیقات میں الزامات ثابت ہونے پر 7 افراد کے خلاف ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے۔ ایف آئی آر میں ایک اسسٹنٹ کمشنر کو بھی نامزد کیا گیا ہے۔ ایف آئی آر یہ ہوا ہے کہ ایک آدمی انہوں نے پکڑا ہے جس کا نام زیارت گل ہے، یہ کہتے ہیں کہ 45,00,000 ان سے ریکور ہے۔ اینٹی کرپشن حکام کے مطابق رائلٹی کی رقم میں سے 45,00,000 روپے ایک ملزم سے وصول کر لیے گئے ہیں، جبکہ دیگر ملزموں کی گرفتاری کے لیے کارروائی جاری ہے۔ میں نے ان کے اریسٹ کے لیے صوبائی حکومت کو لکھا ہوا ہے، وزیر اعلیٰ صاحب نے تو آج کلیئر کٹ بتا دیا کہ میری طرف سے اریسٹ کر دیں، کاغذی کارروائی کر کے انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ کو اریسٹ کر کے دکھائیں گے جو بھی ہوگا انشاءاللہ۔ محکمہ انسداری بدعنوانی کے حکام کے مطابق نامزد افراد کو جلد ہی گرفتار کر کے رائلٹی کی رقم وادی کل کوٹ کے مستحق افراد میں تقسیم کی جائے گی۔ کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔